السلام عليكم السلام ورحمة عليكم الله ورحمة الله وبركاته. آئے محمد تو چھائی ہے رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، آئے محمد تو چھائی ہے رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، سارے جہانوں پہ رب کی ہے نعمت صلی اللہ علیہ وسلم، سارے جہانوں پہ رب کی ہے نعمت صلی اللہ علیہ وسلم، سیرت و صورت دونوں میں جن کا ثانی نہیں ہے، سیرت و صورت دونوں میں جن کا ثانی نہیں ہے، شاہ مدینہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، شاہ مدینہ کی ہے یہ عظمت صلی اللہ علیہ وسلم، شمس و قمر نے عرض و سما نے ان کی نبوت کی دی قمر نے عرض و سما نے ان کی نبوت کی دی ہے گواہی، ہر شے سے ظاہر ہے ان کی صداقت صلی اللہ علیہ وسلم، ہر شے سے ظاہر ہے ان کی صداقت صلی اللہ علیہ وسلم، سورج سے روشن نبی کا تھا چہرہ، معجز نما تھا جن کا سر سپا، سورج سے روشن نبی کا تھا چہرہ، معجز نما تھا جن کا سر سپا، لے کر وہ آئے ایسی کرامت صلی اللہ علیہ وسلم، لے کر وہ آئے ایسی کرامت صلی اللہ علیہ وسلم، رب نے کہا ہے سن لو اے لوگو، میرا وہی ہے میرا وہی ہے، رب نے کہا ہے سن لو اے لوگو، میرا وہی ہے میرا وہی ہے، میرے نبی کی جو کرتا ہے طاعت صلی اللہ علیہ وسلم، میرے نبی کی جو کرتا ہے طاعت صلی اللہ علیہ وسلم، جس دل میں ان کی محبت نہیں ہے ہرگز وہ مومن نہیں ہے، جس دل میں ان کی محبت نہیں ہے ہرگز ہرگز وہ مومن نہیں ہے، میرا ایمان ہے ان کی محبت صلی اللہ علیہ وسلم، میرا ایمان
ہے ان کی محبت صلی اللہ علیہ وسلم. دشمن جو دیتا گالی برابر آقا بھی دیتے دعا سراسر. دشمن جو دیتا گالی برابر آقا بھی دیتے دعا سراسر. آقا کی میرے صلی اللہ علیہ وسلم. آقا کی میرے یہ ہے شرافت صلی اللہ علیہ وسلم. باتوں سے ان کی دل موم ہوتے اخلاق ایسے کہ دل جیت لیتے. باتوں سے اس کی دل موم ہوتے اخلاق ایسے کہ دل جیت لیتے. واللہ یہ ہے اعجاز سیرت صلی اللہ علیہ وسلم. واللہ یہ ہے اعجاز سیرت صلی اللہ علیہ وسلم. اپنی غلامی میں داخل وہ کر لے در در وہ اپنے مجھ کو بلا لے. اپنی غلامی میں داخل وہ کر لے در در مجھ کو بلا لے. تو جگمگائے شعیب بن قسمت صلی اللہ علیہ وسلم. تو جگمگائے شعیب بن قسمت صلی اللہ علیہ وسلم. آئے محمد تو چھائی ہے رحمت صلی اللہ علیہ وسلم. سارے جہانوں پہ رب کی ہے نعمت صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم.